बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान और आज के इस वीलॉग में बड़ी अहम चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करनी है। 3 पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आज के वीलॉग में बात करेंगे। सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से पंछी जो हैं वो उड़ना शुरू हो गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के घोंसले से। वो कौन से लोग हैं, क्या वजह है उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने की, जो बहुत सी यूट्यूबर्स जिनके ऊपर बात कर रहे हैं, क्या वाकईतन किसी प्रेशर की वजह से ये लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ रहे हैं, और कौन कौन लोग हैं जो मुस्तकबिल करीब में छोड़ सकते हैं, कि उन्होंने छोड़ दिया, ये डिस्कस करेंगे। फिर हम डिस्कस करेंगे हिबा फवाद चौधरी साहिबा, जो फवाद चौधरी साहब की अहलिया हैं, उन्होंने इमरान खान साहब पर तनकीद की है ट्विटर पर। क्यों उन्होंने इमरान खान साहब पर तनकीद की, ये भी डिस्कस करेंगे। और तीसरी अहम चीज़, क्या इमरान खान साहब की रहायशगाह पर ऑपरेशन की तैयारियां की जा रही हैं जो पंजाब में निगरान हुकूमत है इसकी जानिब से, इसको डिस्कस करेंगे। पहला तीसरा पॉइंट, जो पंजाब की निगरान हुकूमत है, क्या वो किसी ऑपरेशन की तैयारियां कर रही है। तो अब से कुछ देर पहले आमिर मीर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि जमान पाक जो इमरान खान साहब की रहायशगाह है लाहौर में, जहां पर इमरान खान साहब इस वक्त रह भी रहे हैं, मुकीम है वहां पर दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तलात है। अब 2-3 चीजें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी तरह इंतजामिया को, हुकूमत को ये क्लियर करवा सकती है कि ऐसे किसी तरह का कोई शख्स जमान पार्क में मौजूद नहीं है, और अदरवाइज गवर्नमेंट इसको एज एन एक्सक्यूज यूज कर रही है ताकि इमरान खान साहब को अरेस्ट किया जा सके, इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। और अभी जो सिचुएशन है जमान पाक की, जमान पाक में बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान इस वक्त मौजूद नहीं है, कि 100-150 के करीब कारकुनान है जो इमरान खान साहब की रहायशगाह के बाहर मौजूद हैं। पहले हमने देखा कि ये तादाद काफ़ी ज़्यादा होती थी, रीजंस भी थी तब, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब में जो इंतखाबात होने जा रहे थे उसके हवाले से टिकट्स की अनाउंसमेंट नहीं की थी, तो बहुत से हल्कों में जो टिकट के एस्पिरेंट्स थे वो वहाँ पर मौजूद होते थे। ड्यूटीज़ लगती हैं, चूँकि जमान पार्क में हल्का और ज़िला वाइज ड्यूटी लगती हैं, तो उस वक्त जो एस्पिरेंट्स थे उनकी भी ड्यूटीज़ लगती थी, वो भी 50-50 लोगों को लेकर जमान पार्क में इमरान खान साहब की रहायशगाह के बाहर मौजूद रहते थे, तो वहाँ पर काफ़ी रश होता था। तो फिर इमरान खान साहब ने जब टिकट्स अनाउंस की तो हमने देखा कि बहुत से लोग इमरान खान साहब से नाराज हुए, पीटीआई को छोड़ने लगे, और ये जो रश जवान पार्क के बाहर लगता था उस रश में आहिस्ता आहिस्ता कमी आने लगी। अब सिर्फ वही लोग वहां पर मौजूद हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और वो टिकट्स उनको मिल चुके हैं, तो उन्हीं के जो लोग हैं वो वहां पर मौजूद होते हैं। तो इसलिए माजी में जब जब हुकूमत ने कोशिश की तब चूंकि इमरान खान साहब की रहायशगाह के बाहर लोगों की तादाद ज्यादा होती थी, तो हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता था कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाए। फिर हमने देखा कि इमरान खान साहब इस्लामाबाद में मौजूद थे, उनकी गैर मौजूदगी में उनके घर पर जब पुलिस दाखिल हुई, उनकी जो दीवार थी वो तोड़ी गई, दरवाजा तोड़ा गया, और लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब वहां पर मौजूद नहीं थे और लोगों की उतनी बड़ी तादाद भी वहां पर मौजूद नहीं थी जो यूजुअली इमरान खान साहब की प्रेजेंस में वहां पर मौजूद होती है। इमरान खान साहब गिरफ्तार भी हुए तो वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट से हुए, लाहौर से वो गिरफ्तार भी नहीं हुए। पुलिस ने बड़ी प्लानिंग के साथ, रेंजर्स ने बड़ी प्लानिंग के साथ इमरान खान साहब को तब वहां पर अरेस्ट किया था। अभी सिचुएशन ये है कि चूंकि बहुत बड़ी तादाद कारकुनान की वहां पर मौजूद नहीं है, तो इमरान खान साहब के खिलाफ शायद पुलिस का ऑपरेशन, उसमें पुलिस ज्यादा स्ट्रॉन्ग साइड पर खड़ी है। और अब जो मुल्क में गुज़िश्ता चंद दिनों के अंदर जो कुछ हुआ है उसके बाद भी जो हालात पैदा हुए हैं, ये भी देखना होगा क्या उस सब के बाद इमरान खान साहब के खिलाफ अगर कोई पुलिस ऑपरेशन होता है तो लोग बाहर निकलते हैं या नहीं। एक और बड़ी अहम चीज वो ये कि इमरान खान साहब को इस वक्त कोर्ट ने जमानत दी हुई है, तो क्या इमरान खान साहब को जमानत मिलने के बाद पुलिस इस तरह की कोई कार्रवाई करेगी जिसमें इमरान खान साहब को अरेस्ट किया जाए, या पुलिस ये सिर्फ इमरान खान साहब को प्रेशराइज करने के लिए ऐसा सब कुछ कर रही है। तो ये आने वाले 24 घंटे बड़े क्रूशल हैं इस हवाले से। अगले 24 घंटों के अंदर कुछ बड़ी एक्टिविटी जमान पार्क में हो सकती है, या गवर्नमेंट अगर प्रेशराइज कर रही है तो ये 24 घंटे में चीजें थोड़ी सी क्लियर हो जाएंगी। दूसरा पॉइंट, हिबा फवाद चौधरी साहबा ने इमरान खान साहब पर ट्विटर पर तनकीद की। इमरान खान साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कंडेम किया शाह महमूद कुरैशी और असद उमर साहब जो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके अरेस्ट के हवाले से उन्होंने कहा जी कि इसको कंडेम कर दें इमरान खान साहब। तो हिबा फवाद चौधरी साहबा उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर तनकीद किया। लेकिन इससे पहले आपको बताते चले कि कल हुआ क्या था। कल फवाद चौधरी साहब इस्लामाबाद हाईकोर्ट में गए, उनको बेल मिली। वो बेल मिलने के बाद जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट से बाहर आए, वो गाड़ी में बैठे तो उनको दोबारा लगा कि पुलिस उनको अरेस्ट करने लगी है। वो भागते हुए दोबारा इस्लामाबाद हाईकोर्ट के दरवाजे से दाखिल हुए अंदर, और उस दौरान हमने देखा कि वो गिरने भी लगे। फिर बहरहाल वो हाँफते हुए इस्लामाबाद हाईकोर्ट में अंदर पहुंचे और रात देर तक फवाद चौधरी साहब वहां पर मौजूद रहे। बार रूम में उनकी अहलिया, उनके बच्चे भी उनके हमरा वहां पर मौजूद रहे, उनके भाई भी वहां पर उनके हमरा मौजूद थे। फिर रात को फवाद चौधरी साहब बाहर आए इस्लामाबाद हाईकोर्ट से,
انہوں نے مختصر سی میڈیا سے گفتگو کی. اس میں انہوں نے کہا جی کہ بطور ترجمان پاکستان تحریک انصاف 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ اس کو کنڈیم کرتے ہیں. پاک فوج کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ عوام کے دلوں میں کس طرح پاک فوج کی محبت موجود ہے. اور اس کے بعد فواد چودھری صاحب وہاں سے گھر واپس روانہ ہوئے اور پھر خبریں ہی آنے لگ گئیں کہ فواد چودھری صاحب پاکستان تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں. ابھی جب عمران خان صاحب کی ٹویٹ ہے تو ہبا صاحبہ نے اس ٹویٹ کے رپلائی میں کوٹ کرتے ہوئے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ خان صاحب آپ فواد چودھری، ملکہ بخاری، جمشید اقبال چیمہ اور مسرت جمشید چیمہ کا نام لینا اپنی ٹویٹ میں بھول گئے ہیں. یہ بھی وہ لوگ ہیں جو اریسٹ ہوئے تھے. تو ہبا فواد چودھری صاحبہ کی ٹویٹ عمران خان صاحب کے پر تنقید کی ٹویٹ جو ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ حالانکہ کل جب ہبا فواد چودھری صاحب کے ساتھ موجود تھیں تو انہوں نے جو دوپٹہ پہنا ہوا تھا اس دوپٹے پہ عمران خان صاحب کی تصویریں تھیں. تو کیا فواد چودھری صاحب کو اس چیز کا احساس ہوا ہے کہ عمران خان صاحب وہ اس طرح کے کارکنان کی یا اس طرح کے لیڈرز کی گرفتاری کو اتنی کوئی اہمیت نہیں دیتے یا اس کو کچھ سیریسلی نہیں لیتے اور اس وجہ سے وہ لوگ مایوس ہوئے ہیں، وہ پارٹی چھوڑنے کا سوچ رہے ہیں؟ سو فار ایسی کچھ چیزیں سامنے نہیں ہیں، لیکن کل شام سے ہی اطلاعات تھیں کہ فواد چودھری صاحب عمران خان صاحب کے اس رویے سے تھوڑے سے مایوس ہوئے ہیں تو وہ پارٹی کو چھوڑ سکتے ہیں. سو فار ایسی کوئی خبر سامنے نہیں آئی، اس لیے ہم آپ کے ساتھ یہ ایز اے خبر ہم شیئر نہیں کر رہے، لیکن جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ حالات ٹھیک کم از کم نہیں ہیں. کل کو عمران خان صاحب منا لیں فواد چودھری صاحب کو یا فواد چودھری صاحب خود ہی پاکستان تحریک انصاف نہ چھوڑیں تو الگ بات ہے، لیکن ابھی تک کی جو سچویشن ہے اس میں لگ نہیں رہا کہ فواد چودھری اور پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ جو ہے وہ کچھ زیادہ لمبا ہے. اب تیسری اہم چیز وہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے کون کون لوگ ہیں جو پارٹی چھوڑ چکے ہیں اور کون کون لوگ ہیں جو مستقبل قریب میں لگ رہا ہے کہ پارٹی چھوڑ دیں گے. ابھی تک جن لوگوں نے پارٹی چھوڑی، ایک تو محمود مولوی صاحب جنہوں نے عامر لیاقت صاحب مرحوم کے انتقال کے بعد کراچی سے بائی الیکشن ون کیا پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر. انہوں نے سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف چھوڑی، یہ بڑی وکٹ تھی پاکستان تحریک انصاف کی. آج عامر کیانی صاحب جو پارٹی کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ سیاست ہی چھوڑ دی. اور عامر کیانی صاحب جو ہیں یہ محمود مولوی صاحب کی طرح کا کوئی رشتہ نہیں تھا ان کا عمران خان صاحب کے ساتھ. یہ 1990s میں جس وقت عمران خان صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی اس کے بعد انیشلی جو لوگ پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ان میں ہیں شمار عامر کیانی صاحب کا. تو عامر کیانی صاحب فیڈرل منسٹر بھی رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. انہوں نے بھی پاکستان تحریک انصاف بھی چھوڑ دی اور پاکستان اور سیاست بھی چھوڑ دی. ساتھ مشورہ بھی دیا کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ جب کسی بھی فیصلے کے حوالے سے مشورہ سازی کرتے ہیں تو کم لوگوں سے مشورہ کیا کریں، ان لوگوں سے مشورہ کیا کریں جو عمران خان صاحب کے مطابق ان کے ساتھ لائل ہیں اور ان کو اچھا مشورہ دیں گے. یعنی عامر کیانی صاحب نے ڈھکے چھپے الفاظ میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب زیادہ لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں اور عمران خان صاحب شاید ان لوگوں سے بھی مشورہ کرتے ہیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ بھی لائل نہیں ہیں، جو ان کو اچھا اور صحیح مشورہ نہیں دیتے. ایسی کچھ چیزیں فیصل واڈا صاحب بھی بار بار کہہ چکے ہیں. اچھا، دو تو یہ ہو گئے بڑے نام، عامر کیانی صاحب اور محمود مولوی صاحب. پھر عباد فاروق صاحب پی 149 سے غالباً ان کو ٹکٹ ملا اور ان کی آڈیو بھی بڑی وائرل ہوئی جب 9 مئی کو ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا تھا اس حوالے سے. عباد فاروق صاحب نے الزام بھی لگایا محمود رشید صاحب پر اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ پر کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی کال پر جو کچھ ہوا لاہور کے اندر اس میں بنیادی طور پر وجہ یہ 2 افراد ہیں. بہرحال عباد فاروق صاحب نے ٹکٹ ہی واپس کر دی ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو ان کو ٹکٹ ملا، جس کے حوالے سے بڑے لوگ جو ہے وہ کوششیں کر رہے تھے ٹکٹ کے حوالے سے. تو اب ٹکٹس کی واپسی کا سلسلہ شروع ہو گیا. تو عباد فاروق صاحب وہ تیسرا بڑا نام ہے. پھر سندھ اسمبلی سے پاکستان تحریک انصاف کے 2 اراکین قومی اسمبلی کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں. تو سنجے صاحب ہیں جنہوں نے اعلان کر دیا کہ عامر کیانی صاحب کی طرح کہ میں پاکستان تحریک انصاف ہی نہیں سیاست ہی چھوڑ رہا ہوں. ایک اور بڑا نام ہے جو اب سے کچھ دیر میں شاید کلیئر ہو جائے پوزیشن کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں آئیں، یعنی علی زیدی صاحب. انہوں نے پریس کانفرنس کی بہت تنقید کی انہوں نے بھی پارٹی پر. انہوں نے پارٹی تو نہیں چھوڑی لیکن اب مستقبل قریب میں علی زیدی صاحب کا کس طرح کا سلسلہ رہتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ دیکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ علی زیدی صاحب گزشتہ چند سالوں سے بڑے سٹرانگ فوٹنگ پر پارٹی کے ساتھ کھڑے، فیڈرل منسٹر رہے ہیں وہ اور عمران خان صاحب کے قریبی ساتھیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. تو علی زیدی صاحب اور عامر کیانی صاحب جیسے لوگ اگر تحریک انصاف کو چھوڑتے ہیں یا عمران خان صاحب سے دور ہوتے ہیں تو اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوگا تحریک انصاف پر. فواد چودھری صاحب پر ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ فواد چودھری صاحب لگ نہیں رہا کہ اب ان کا کوئی بہت دیر تک ساتھ رہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. تو جو کچھ ہو رہا ہے اب ملک کے اندر بہت سے شاید اور نام میں مستقبل قریب میں جو پاکستان تحریک انصاف سے خود کو ڈس ایسوسیٹ کریں گے. اب اس کی وجہ یہ نہیں ہے جو یوٹیوبرز جو
ایک سرٹن لائن کو ٹو کر رہے ہیں, جو مسلسل بات کر رہے ہیں جی کہ پریشرائز کیا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کے دلوں میں ہماری فوج کے لیے جو محبت موجود ہے وہ کسی طور کم نہیں ہوئی, نہ کوئی اس کو کم کر سکتا ہے. اور یہ لوگ شاید واقعتاً سمجھتے ہیں کہ جو کچھ تب ان دنوں میں ہوا 9 تاریخ کو 10 تاریخ کو وہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اور اس کا امپیکٹ کیا ہے گلوبلی, شاید اس سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہوئے ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ خود کو ڈس ایسوسیٹ کیا جائے کسی بھی ایسی ٹیم سے, کسی بھی ایسی پارٹی سے جس کے ساتھ یہ ٹیگ لگ جائے کہ وہ اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف انوالو نہیں تھی اس طرح کی کسی کارروائی میں, عمران خان صاحب کو جو ویڈیو پیغام تقریباً ڈیلی ان کا سامنے آتا ہے, یا ٹویٹر ان کا ایک بڑا اسٹرانگ میڈیم ہے کمیونیکیشن کا, عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ ٹویٹ کرتے کم از کم, جس میں وہ بتاتے کہ جو کچھ ہوا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا, پاکستان تحریک انصاف اس کو اسٹرانگلی کنڈیم کرتی ہے. انہوں نے یہ تو کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں, لیکن کنڈیم سو فار نہیں کیا عمران خان صاحب نے, جن کو کرنا چاہیے تھا بطور بڑی پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین بھی اور بطور فارمر پرائم منسٹر بھی ان کو کنڈیم کرنا چاہیے تھا. یہ حالات ہیں جی ملک کے. اب امید کرتے ہیں کہ مستقبل قریب میں چیزیں بہتر ہوں, جو ابھی ہوتی نظر نہیں آ رہی. تب تک کے لیے حیدر حیات خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.